अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें हैं। आज दिसंबर 2025 के 5 तारीख है, जुम्मे का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसका मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नजरिए, उनके मंशूर, उनके मैंडेट, उनके मिशन रिहाई, मिशन मुलाकात का मामला है। और मैंडेट चोरी करके इक्तदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार, वज़रा, ओहदेदार, सहूलतकार, यार बुतार, शॉपर, टमाटर, टाउट सब ऐसे तत्ते तवे पर बैठे हुए हैं कि इनकी हर गुफ्तगू, हर मीडिया टॉक, इनका हर शो, इनका हर टॉक शो शुरू भी खान से होता है, खत्म भी खान के नाम के ऊपर है। लेकिन साथ साथ खान इनको अच्छा भी नहीं लगता और खान इनके लिए बंदा भी ठीक नहीं है। खान इनके लिए ऐसा लगता है कि जैसे गद्दार है, पता नहीं क्या क्या कुछ है। तो आज जो कुछ एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर हुआ और गुज़िश्ता 24 घंटे के अंदर जो नैरेटिव बिल्ड हुआ है, उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो पहला रद्द अमल है बतौर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनकी क्यूटी पाई, जनाब बैरिस्टर गौहर साहब का स्टेटमेंट आ चुका है। वो क्या कहते हैं वो शेयर करूंगा। इन हालात ने मुश्किलात तो जो क्रिएट करनी है तहरीक इंसाफ के लिए बतौर जमात। हो सकता है कल परसों मुझे, आपको, हम सबको तहरीक इंसाफ नहीं बल्कि कलदम तहरीक इंसाफ कहना पड़ जाए। कुछ इस मुल्क में बईद नहीं है, लेकिन इस तहरीक इंसाफ को जो बिखरी हुई दिखाई देती थी आज के प्रेशर और कल 24 घंटे के अंदर जो कुछ हुआ है, उन सारे वाकयात ने आने वाले 2 दिन बाद होने वाले सियासी धमाके के लिए प्रिपेयर कर दिया। वो क्या है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है। आप जाइए, व्हाट्सएप चैनल का लिंक जो है वीडियो के नीचे जो उर्दू में टाइटल लिखा होता है उसके नीचे हैशटैग वाली जगह को डिस्क्रिप्शन बोलते हैं, उसके अंदर लिंक लगा होता है, उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लें तो नोटिफिकेशन आपको डायरेक्ट यहां पर मिल जाया करेंगे। यहां पर कोई ताखीर वाला मामला नहीं है मेरे वाले केस के अंदर, तो ये जरूर आपने कर लेना है। आज के दिन की, ये पीछे मेरे बैकग्राउंड में आपके कुत्तों की भौंकने की आपको आवाजें आ रही होंगी, उसके मैं माजरत चाहता हूं क्योंकि कुत्ता कुत्ता ही हो गया है पूरा मुल्क। मतलब ऐसे ही कुछ, जहां देखें अभी बैकग्राउंड में आवाजें आ रही है, मैं इसका कुछ नहीं कर सकता। इसके लिए मैं इंतहाई, ये कोइंसिडेंस हो सकता है क्योंकि आज भी ये सबसे ज्यादा सर्च होने वाले चंद लफ्जों में से एक लफ्ज ये भी है। तो अभी थोड़ी देर पहले बैरिस्टर गौहर साहब, इन्होंने स्टेटमेंट जारी किया है, वो जरा सुन लीजिए। वो कहते हैं, मैं हमेशा से उम्मीद करता हूं, कोट अनकोट, बैरिस्टर गौहर साहब, क्यूटी पाई ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, द करंट अनएक्सेप्टेड चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने उन्हें कभी एक्सेप्ट किया ही नहीं है। वो कहते हैं, मैं हमेशा से उम्मीद करता आया हूं कि तनाव कम और ताल्लुकात में बेहतरी आए। आज ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस से मायूसी हुई है, ये बोल रहे हैं बैरिस्टर गौहर साहब, कोट अनकोट। वो कहते हैं, मुल्क का दिफा आम है, PTI का बयानिया कभी मुल्क दुश्मन है ना होगा। रियासती इदारे और सियासी लोग एक दूसरे को जहनी मरीज कहें या खतरा समझें तो यह अफसोसनाक है। ये बैरिस्टर गौहर साहब के कोट अनकोट जुमले हैं, फिर से बता रहा हूं। वो कहते हैं, पाकिस्तान भी हमारा है, फौज भी हमारी है, हमने इसका अमली मुजाहरा किया और करेंगे। ये वक्त है कि सब एक दूसरे को तस्लीम करें, जगह दें और एतमाद के फुकदान को खत्म करें। तमाम जमहूरियत पसंद कुव्वतों से अपील करता हूं कि तनाव को कम करने में किरदार अदा करें। मैं अपील करता हूं कि कुछ नॉन स्टेक होल्डर्स का तर्ज अमल PTI और इदारों के दरमियान तनाव का सबब नहीं बनना चाहिए। बानी PTI और बुशरा बीबी यानी इमरान खान और बुशरा बीबी जेल में हैं, उनसे मुलाकातों की इजाजत हो तो हम बेहतरी की तरफ चले जाएंगे। मुल्क तनाव और इंतशार का मुतहमिल नहीं हो सकता। ये कौन बात कर रहा है? ये जनाबे बैरिस्टर गौहर साहब बात कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस वक्त के अनएक्सेप्टेड चेयरमैन, वो ये बात कर रहे हैं। तो लोगों को भी इनके ऊपर शदीद गुस्सा है, शदीद गम और गुस्से की कैफियत है। मैं अपनी बात के ऊपर कायम हूँ। पिछले व्लॉग के अंदर भी मैंने डिस्कोर्स करते हुए आपके सामने कुछ चीज़ें रखी थी और आज से मुश्किल हालात का दौर जो है वो 100,000x स्पीड के साथ बढ़ेगा 2 जमातों के लिए। एक हुक्मरान जमात है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी समेत जो उनके इत्तेहादियाँ उनके लिए, और दूसरी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अच्छा, हुक्मरान जमात के लिए क्यों? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि 3 महीने के अंदर अंदर ये लपेटा लपेटी और 6 महीने मैक्सिमम लगेंगे दफा दूर, और उसके बाद हालात बिल्कुल मुख्तलिफ होंगे। जिन्होंने इस सारे मामले में रुकावट बनने की कोशिश की है
ان کو بھی سبق سکھایا جائے گا. جبکہ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس وقت 36 کے آنکڑے میں شدید شکنجے کے اندر ہے, اور آج کی پریس کانفرنس جو ہے اس بات کی غماز ہے. تو ان کے خلاف بھی آنے والے دنوں میں گھیرا شدید تنگ ہوگا. کارکنان کی گرفتاریاں, ان کے نام ECL کے اندر, پاسپورٹ کنٹرول لسٹ کے اندر ان کے نام, شناخت کارڈ کی بلاکیج, متعدد پریس کانفرنسیں بھی ہو سکتی ہیں لا تعلقی, اظہار لا تعلقی کی. تو یہ آنے والے چند دن میں آپ دیکھیں گے. پھر سہیل آفریدی صاحب, وہ بھی میں نے آپ کو بتایا کہ سہیل آفریدی صاحب جو ہے اس وقت ریڈار کے اوپر ہیں. وہ عمران خان کا بہترین انتخاب تھے. انہوں نے اپنی کیپیسٹی میں جتنا قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے کوشش کرنی تھی کر لی, ملاقات کی نہیں ہوئی. وہ بھی اس وقت ریڈار کے اوپر ہیں. ہو سکتا ہے ان کے لیے معاملات مزید مشکل ہو جائیں, ڈسکوالیفیکیشن کی طرف جائیں, اور پھر گورنر راج کے بھی چانسز ہیں. لیکن ان ساری باتوں کے بیچوں بیچ ایک اچھی بات جو ہوئی ہے PTI کے لیے, اس کو بھی آپ کو نگلیکٹ نہیں کرنا چاہیے. یہ جو PTI حالیہ PTI ہے, پاکستان میں کام کرنے والی مرکزی قیادت کے زیر انتظام جو PTI ہے, اس PTI میں دامخواہ میں کوئی نہیں بچا تھا. بائی دا وے سچی بات بتا رہا ہوں, سوائے چند ایک ناموں کے, جیسے سہیل آفریدی صاحب بڑا اچھا کام کر رہے ہیں, 2-3 اور لوگ ہیں, پھر عمران خان صاحب ہو گیا, پھر اوورسیز کچھ لوگ ہیں, لیکن باقی جو ہے وہ کاسمیٹک, کبھی احتجاج پہ بھی نہیں آتے تھے. یہ لاسٹ جو منگل کو احتجاج ہوا اس میں لوگ جمع ہوئے. اگلا منگل ایویڈنٹ ہوگا, اور اس دوران کیا ہوتا ہے وہ بھی ایویڈنٹ ہوگا. لیکن اس سے پہلے یعنی 2 دن بعد ایک بہت بڑا سیاسی دھماکہ ہونے جا رہا ہے, اور وہ ہو رہا ہے حیات آباد KPK کے اندر. اور اس کے لیے شاید پبلک تیار نہیں تھی, لیکن اب اطلاعات یہ ہیں کہ پبلک نے نیکسٹ لیول کی تیاری کر لی ہے, اور اس کے اندر جو جواب ہوگا اصل دندان شکن اب باقی تمام سیاسی حریفوں کو وہ دیا جائے گا. آج اس کا ایک امپریشن, اس کا ایک نوڈ نظر آیا ہے. اس وقت آج عمران خان صاحب سے محبت کے اظہار میں ٹویٹر کے اوپر جو ٹاپ ٹرینڈ ہے وہ ہے پاکستان لوز عمران خان, نیشن لوز عمران خان. یہ 2 ٹرینڈ ہیں جو ٹویٹر کے اوپر ٹاپ کے اوپر جا رہے ہیں, اس کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. تو پاکستان تحریک انصاف جسے آج فوری طور کے اوپر پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھی, ابھی تک تو نہیں کی ہے. کچھ چیزیں آ رہی ہیں لیکن بہرحال نہیں کی ہے. میں تھوڑی دیر پہلے شاید خٹک صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں سہیل آفریدی کو گالی پورے پختون قوم اور قبائل اور عوام کو گالی ہے. تو میں ابھی یہ کتوں والی بات کر رہا تھا, اس سے مجھے یاد آیا کہ بہت زیادہ سخت الفاظ بھی استعمال ہوئے ہیں, تو اس کے جواب میں شاید خٹک یہ بات کر رہے ہیں. جبکہ میں طلعت حسین صاحب کا ایک ٹویٹ دیکھ رہا ہوں, ذرا سنیے گا. وہ کہتے ہیں DG ISPR pressure, there is nothing left to imagination or speculation as to what awaits Imran Khan and his party in the days ahead. یہ جناب طلعت حسین صاحب کے جملے ہیں. This is the straightening of the guns. What would PMLN and PPP as parties do? What does the Shahbaz government do? It is with us or against us moment for fence sitters. تماشائیوں کے لیے بھی یہ لمحہ ہے کہ اس میں ان کو پتہ چلنا چاہیے کہ یہ ہمارے ساتھ ہے یا ہمارے خلاف ہے. یہ معاملہ, یہ طلعت حسین صاحب اس کے اوپر لب کشائی فرما رہے ہیں. جبکہ شفیع جان صاحب کا کامنٹ میں دیکھ رہا تھا, کہتے ہیں بڑے صاحب پختونوں سے معافی مانگو. یہ پورے خیبر پختونخوا کی توہین ہے. آج آپ نے یہ زبان استعمال کر کے یہ ثابت کر دیا جو سہیل آفریدی نے کہا تھا وہ ٹھیک تھا. تم پختونوں کے وزیر اعلیٰ کے بارے میں یہ کہہ رہے ہو تو عام پختونوں کے ساتھ کیا سلوک ہوا ہوگا. جناب ہنگامی ایک اجلاس جاری ہے جس میں اسد قیصر صاحب بھی موجود ہیں, سلمان اکرم راجہ اور باقی لوگ, اور وہ آج کی جو پریسر ہے اس کے اوپر بات چیت چل رہی ہے. فیصل واؤڈا صاحب کہتے ہیں میں نے کہا تھا ریاست بیرون ملک اور اندرون ملک دشمنوں کے کچھ سوالات کے جوابات خود ٹھوک بجا کر دے گی. مجھے لگتا ہے کہ بطور معاملہ جو ہے نا اس کو ذرا اور بہتر طریقے سے ڈیل کیا جا سکتا تھا, مجھے ایسا لگتا ہے. خیر پختونخوا حکومت نے 9 مئی کے 51 مقدمات, بریکنگ آ رہی ہے جی, KPK گورنمنٹ نے 9 مئی کے 51 مقدمات ختم کرنے کی منظوری دے دی ہے. 9 مئی واقعات کی تحقیقات کے لیے کمیٹی بنانے کی بھی منظوری دے دی گئی ہے جی. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت. اچھا, آج کے دن کی اچھی خبر یہ ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو ضمانت پر رہا کر دیا گیا, اور وہ آج اکیڈمی کے اندر لوگوں سے مل بھی رہے تھے. دیٹس اے گڈ اینڈ پازیٹیو تھنگ. یہ کامران شاہد صاحب کے شو میں فیصل واڈا صاحب بیٹھے ہیں, وہ کہتے ہیں پاکستان اپریل 2022 میں ڈیفالٹ نہیں کر رہا تھا, تب ذخائر 16.8 بلین ڈالر تھے, آج 14.5 بلین ہیں. 12.5 بلین دوست ممالک ہیں, یہ محمد زبیر صاحب کہتے ہیں. فیصل واڈا کہتے ہیں بلین ٹریلین دور, ہمیں تو 0 بھی نہیں لکھنا آتا,
تو محمد زبیر کہتے ہیں کہ آپ نے کہا ڈیفالٹ سے بچایا. ڈیفالٹ کب ہو رہا تھا؟ میں فارسی میں بات کر رہا ہوں, ہم ایکٹنگ کرتے ہیں, ہمیں ایکٹنگ کرنے دیں. یہ فیصل واڈا صاحب نے آگے سے کٹ لگائی ہے جناب. یہ حالات ہیں. عطا تعالی کہتے ہیں بڑے بڑے سینئر صحافیوں کو قوم سے معافی آنی چاہیے جنہوں نے ایک بے بنیاد طوفان برپا کیا. یہ نوٹیفیکیشن کے معاملے کے اوپر بھائی پیکا لگائے نا. اب سارا عالم صاحب کے اوپر پیکا لگنا چاہیے تھا. آج پریس کانفرنس میں بیٹھے ہوئے تھے, ٹھیک ہے, اور بھی 6-7 ایسے نام بیٹھے ہوئے تھے جنہوں نے اس کو ہوا دی ہے, تو ان کو تو آپ نے نہیں اس پیکے شکے میں رگڑا. تو اب قوم کو بھی سمجھ جانا چاہیے کہ وہ جو تنازع کریٹ کر کے بابو جی کو ہیرو بنا رہے تھے, ان کے آپ ٹویٹس کو ری ٹویٹ کر رہے تھے. یہ بھی افسوسناک ہے, اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. تو شفیع جان اور طلعت حسین کے درمیان ٹھیک ٹھاک مکالمہ ہوا, میں دیکھ رہا تھا. منصور علی خان جو ہے شاہ زیب کے شو پر بولتے ہیں کہ حکومت عمران خان کی ملاقاتیں کروائے یا پابند کرے, حکومت کے لیے مشکلات ہیں. اگر حکومت ملاقاتیں بند کرے تو حکومت کو مزید ڈنٹ پڑے گا. عمران خان کے ڈی این اے میں ہے ہی اگریشن. تو آنے والے دنوں میں جو حالات بنتے ہیں اس کے اوپر میں آپ سے مزید اپڈیٹ لیتا رہوں گا اور دیتا رہوں گا. میکسیمم کامنٹ دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.